बैरोमेट्रिक प्रेशर हवा का जो दबाव है 76 सेंटीमीटर ऑफ कॉलम्स ऑफ मर्क्यूरी। हम होते हैं तो इसे 80 बनाते या 75 बनाते या 70 बनाते, 76 है। यह हवा का जो दबाव हमारे ऊपर है ये इतना मुनासिब है कि इस दबाव को अगर ज्यादा कर दिया जाए तो उसके नतीजे में जो है समंदर में आग लग जाती, इंसान नाटे हो जाते, छोटे हो जाते और इंसान रेंगने लगते, चल नहीं सकते थे अगर हवा का दबाव ज्यादा हो जाता। हवा का दबाव कम कर दिया जाता तो फिर इंसान जो है उड़ने लगते थे, जमीन पर चल ही नहीं सकते थे। ये बैरोमेट्रिक प्रेशर ये भी अल्लाह ताला के तनासुब में से एक तनासुब है। अगर ये सब नहीं करता तो बताओ कि कैसे दुनिया में इंसान जी सकता था। दुनिया में जीने के लिए अल्लाह ताला ने इस कुर्रे को 23.5 डिग्री टिल्ट किया। हम होते तो उसे 25 डिग्री करते या 20 करते, 23.5 टिल्ट करने के नतीजे में ये कुर्रा जब घूमता है, ये प्लैनेट जब सूरज के तरफ घूमता है तो सर्दी और गर्मी और समर और विंटर ये सारी चीजें बराबर जो है उसके तनासुब के साथ चलती हैं। फिर नॉर्थ पोल और साउथ पोल वहां ठंडक ज्यादा होती है, इक्वेटर पर गर्मी ज्यादा होती है। अगर इस जमीन को कुर्रे को सीधा खड़ा कर दिया जाता तो ये जमीन जो है जीने के काबिल नहीं होती। तो ये 23.5 डिग्री स्लैंट जो किया गया ये भी जो एक बड़ी मुनासिबत है। इतने इसमें कॉम्प्लिकेटेड कैलकुलेशंस हैं, ऐसा हाईली मास्टर कंप्यूटर के अंदर इसका प्लानिंग किया गया है कि इंसान सोच नहीं सकता, इंसान कैलकुलेट नहीं कर सकता। तो अल्लाह ताला पूछता है अब मन जाल अल अर्द खरारा, कौन है जिसने तुम्हारे लिए जमीन को जाए करार बनाया? किसका ये कमाल है, किसकी ये करम फरमाई है, किसका ये देन है और किसकी मरहून मिन्नत है? तुम इस जमीन पर जीते हो, खुदा के सामने अकड़ते हो, खुदा का इनकार करते हो, लेकिन उसी खुदा ने तुम्हारे लिए इस दुनिया को जीने के काबिल बनाया। फिर कहा वजाला खिलालहा अनहारा, फिर सिर्फ जमीन ही नहीं बनाया, जमीन के बीच बीच में से इधर से उधर से अल्लाह ताला ने एक ऐसे सिस्टम से पानियों के जखायर को पैदा कर दिया, अनहार पैदा कर दिया। कहीं बारीक नदियां हैं, कहीं चश्मे हैं, कहीं तालाब है, कहीं दरिया बहते हैं, अजीब अजीब किस्म से अल्लाह ताला ने उसको पैदा कर दिया। जब आप फ्लाइट से जाते हैं तो देखते हैं तो कितना प्यारा जो है उसका वो मैप लगता है। और अगर आप कभी सूडान पर गए तो देखिए कि वहां दो नील आकर मिलते हैं, एक सफेद नील और एक जो है नीली रंग की नील है ना, वो दो नदियां हैं, नील नदी। तो एक व्हाइट नील कहा जाता है, एक ब्लू नील कहा जाता है, और दोनों आकर खरतूम में मिलते हैं। खरतूम कहते हैं हाथी के सूंड को, है ना, हाथी के सूंड के मानिंद है। और बड़ा खूबसूरत तरीके से दो नदियां आकर मिलती हैं, दो अलग अलग रंग की नदियां, और खरतूम में आने के बाद वो एक नदी बन जाती है। कैसा खूबसूरत इंतजाम उसने किया। कौन है जो इन चश्मों को बहाता है? यही नहीं, ऊपर ही नहीं है, सतह जमीन पर ही नहीं, जेरे जमीन भी अल्लाह ताला ने सब स्ट्रैटम वाटर करंट्स पैदा कर दिए, और जेरे जमीन भी बहुत सी नहरों को अल्लाह ताला ने जारी किया। उसी के नतीजे में जहां हम बोर करते हैं वहां पानी दस्तयाब होता है। कौन है जो पानी के इन जखायर को पैदा करता है? वजाल लहा रवासिया, और उसी ने तुम्हारे लिए पहाड़ को गाड़ दिया, मेखों की तरह उसने गाड़ कर रखा। और पहाड़ बहुत बड़े बड़े पहाड़, जिस तरह से अंदर प्लेट्स पाए जाते हैं, टेक्टोनिक प्लेट्स, उन्हीं में से बाज जगह से अल्लाह ताला ने वो फॉल्ट्स एंड फोल्ड्स पैदा किए, और वो फोल्ड जब होते हैं तो ऊपर पहाड़ की शक्ल में बन जाते हैं। और अगर पहाड़ ना होते तो गौर कर सकता है इंसान कि जमीन जो घूमती है वो जमीन घूमते घूमते, चूंकि एक मरकज के अतराफ घूमती है, और हमें मालूम है सेंट्रीपेटल फोर्स और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, इन दोनों फोर्सेस का काम होता है। एक फोर्स, एक कुव्वत है जो घूमने वाली शय को अपने मरकज से दूर फेंक देती है, और एक चीज है घूमने वाली शय को अपने मरकज के करीब खींच लेती है। इन दोनों के दरमियान तवाजुन चाहिए, न सेंट्रीपेटल फोर्स एक्ट करे न सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एक्ट करे, बल्कि जमीन अपने ऑर्बिट पर घूमती रहे। उसके लिए जरूरी था कि अल्लाह ताला मुख्तलिफ जगह मेखों की तरह पहाड़ों को गाड़ दिया, ताकि जमीन ढुलक न जाए, जमीन लुढ़क न जाए, जमीन फिसल न जाए, जमीन अपने ऑर्बिट को, अपने मदार को छोड़कर कहीं बाहर न निकल जाए। इसके लिए अल्लाह ताला ने यह भी मुनासिब इंतजाम किया, वजाल रवासिया, है ना, वजाल लहा रवासिया, उस पर उसने पहाड़ गाड़ दिए। वजाल बैनल बहरैन हाजिजा, और समंदरों में और पानियों के बीच उसने पर्दे कायम कर दिए। ये भी गौर करने की बात है कि किस तरह के पानी के जखायर पाए जाते हैं और कैसे कैसे अल्लाह ताला ने पर्दे कायम किए। बाज जगह साल्टी वाटर होता है और उसके बीच में से मीठा पानी मुयसर आता है, और दोनों पानी एक दूसरे से मिक्सअप नहीं हो पाते। अल्लाह ताला ने ऐसे गैर मरई, इनविजिबल कर्टेन्स अल्लाह ताला ने कायम कर दिए जो नजर नहीं आते, लेकिन दोनों पानी मिल नहीं पाते। नमकीन पानी है और मीठा पानी है। इसी तरह बाद ग्लेशियर जब पिघल कर आते हैं तो ठंडा पानी होता है, टेम्परेचर कम होता है, और बाद जगहों का टेम्परेचर ज्यादा होता है। दोनों टेम्परेचर के बीच में अल्लाह ताला ने पर्दा कायम कर रखा है। बाद जगह हाई डेंसिटी ऑफ वाटर है, बाद जगह लो डेंसिटी वाटर है, दोनों वाटर मिल नहीं पाते, उनके बीच में अल्लाह ताला ने एक पर्दा कायम कर रखा है। ऐसे कई मुख्तलिफ किस्म के पानी है, कहीं ठंडा, कहीं गर्म, कहीं मीठा, कहीं नमकीन, और कहीं लो डेंसिटी, कहीं हाई डेंसिटी। इस तरह के मुख्तलिफ पानी के जखायर के बीच में अल्लाह ताला ने
پردے قائم کر رکھیں. کون یہ سب کرتا ہے؟ الہ مع اللہ، کیا اللہ کے علاوہ کوئی اور بھی ہستیاں ہیں، کوئی اور خدا ہیں جو یہ سب کارنامے انجام دیتے ہیں؟ خدا تعالیٰ پوچھتا ہے. تو یہ گویا کہ دوسری دلیل ہے. پہلی دلیل اللہ تعالیٰ نے بارش برسانے اور اس سے کھیتوں کے اگانے پر اللہ تعالیٰ نے دلیل دی. غور کرو تو خدا تعالیٰ جو ہے تم کو ہر پتے کے اندر، ہر بوٹے کے اندر، ہر بیل اور ہر پھول کے اندر نظر آئے گا، اور اس کی قدرت، اس کی ربوبیت تمہیں نظر آئے گی. ضروری نہیں اگر رسول کی بات تمہاری سمجھ میں نہیں آتی تو اس پر غور کرو، کائنات پر. قرآن مجید کی صفحات سے اگر تمہیں خدا سمجھ میں نہیں آتا تو کائنات کا برخ پڑھ لو، کائنات کا ایک ایک صفحہ پڑھو. اس کائنات کے ہر صفحے میں تمہیں خدا تعالیٰ کی تعلیم ملے گی، خدا کا وجود ملے گا اور خدا کی وحدانیت کا اقرار ملے گا ان صفحات کے اندر، کائنات کے اندر. اس کے بعد تیسری آیت میں کہا یہ تو باہر کے دلائل ہیں، ایکسٹرنل آرگیومنٹس ہیں. اب ایک اندر کی دلیل اللہ تعالیٰ نے دی. ٹھیک ہے خدا کو تم نہیں مانتے، یہ کائنات، یہ سورج، یہ چاند، یہ ستارے، یہ تناسب، یہ ہوا، یہ بارش، یہ پانی، یہ چشمے، یہ جھیل، یہ ساری چیزیں بھی اگر تم کو خدا کا پتہ نہیں دیتی تو ایک سوال اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں، امن یجیب المضطر اذا دعاہ، کون ہے جو دل بے قرار کی دعا سنتا ہے؟ باہر کی چیزیں چھوڑیے، انسان کا دل جب مضطرب ہو جاتا ہے، بے قرار ہو جاتا ہے اور آدمی جو ہے گویا کہ پوائنٹ آف نو ریٹرن پر پہنچ جاتا ہے، اب ایسی صورتحال ہو جاتی ہے کہ وہ دنیا میں جیتے جی مر جاتا ہے، کسی کے آگے اپنا درد نہیں سنا سکتا، اپنا دکھ نہیں سنا سکتا، اپنا دکھڑا کسی کو بول نہیں سکتا. ایک عجیب و غریب کیفیت کے اندر مبتلا کبھی انسان ہو جاتا ہے. کبھی اسے بیماری لاحق ہو جاتی ہے، کبھی اس کی آمدنی میں گھاٹا ہو جاتا ہے، کبھی اس کا بڑا پیارا بچہ جو ہے ایکسیڈنٹ کا شکار ہو جاتا ہے، کبھی اس کی حسین و جمیل بیوی جو اس کی ساتھی تھی وہ جو ہے ایک عجیب کرونیکل النس کے اندر مبتلا ہو جاتی ہیں. آخر جب ایسے مصیبتیں آ جاتی ہیں تو کس کو پکارا جاتا ہے؟ خدا تعالیٰ ہی کو تو پکارتا ہے انسان کہ میرے بچے کو ٹھیک کر دے، میری بیوی کو درست کر دے، میری جو ہے گویا کہ گمشدہ چیز کو دریافت فرما دے، یا میری بیٹھتی ہوئی تجارت کو پھر سے کھڑا کر دے. آدمی کس سے کہتا ہے؟ کون ہے جو سپورٹ کرتا ہے؟ خدا پوچھتا ہے امن یجیب المضطر اذا دعاہ، کون ہے جو دل مضطر کی دعا سنتا ہے؟ کیا وہ معبود جن کی تم گھنٹی بجا کر تم انہیں اٹھاتے ہو، جنہیں اود بتی سلگا کر جو ہے تم ان کے گویا کہ ان کے ناک کے اندر جو ہے وہ خوشبو جائے تب وہ ہوش میں آئے اور تمہاری دعا سننے لگے، ان کے سامنے مٹھائی اور بتاشے چڑھاتے ہو تاکہ کم از کم اس کو دیکھ کر ان کے منہ میں جو زبان میں رال ٹپکنے لگے اور وہ متوجہ ہو سکے تمہاری طرف. ان خداؤں کو متوجہ کرنے کے لیے انسان گھنٹی بجاتا ہے اور اود بتی سلگاتا ہے اور نظر و نیاز چڑھاتا ہے. تب اسے امید ہوتی ہے کہ اب خدا آنکھ کھول کر دیکھے گا، ناک سے سونگے گا اور اس کی زبان کھلے گی، کان سے اسے ہماری آواز پہنچے گی، تب ہماری دعا سنے گا. ایسے مجبور، محض اور گویا کہ بے وقت ہستیاں کیا دعا قبول کریں گے؟ تو ہر کٹر سے کٹر دہریہ اور ہر مشرک اور ہر کافر بھی اپنے آخری وقت میں جب پورے سہارے ٹوٹ جاتے ہیں تو ایک ہی خدا کو پکارتا ہے. کہا کہ کون ہے جو تمہارے دل مضطر کی صدا کو سنتا ہے، اور کہا کہ وَيَكْشِفُ السُّوءَ، اور تمہاری تکلیف کو دور کر دیتا ہے. زندگی میں کتنے مرتبہ ایسے ہوا ہے کہ صاحب ڈاکٹر نے کہا کہ نہیں یہ اب ایک دن سے زیادہ نہیں رہ سکتے، لیکن معلوم ہوا کہ ڈاکٹر کی بات جھوٹی ثابت ہوئی، دعاؤں سے جو ہے معاملہ بدل گیا. یا اور بات ہے کہ انسان کبھی یہ کرتا کہ خدا کو اس کا کریڈٹ نہیں دیتا، کہتا کہ کس کی نیکی آڑ آ گئی ہے نا، تمہاری دعا آڑ آ گئی. یہ سب انسان دوسروں کے بہانے تلاش کرتا ہے، ورنہ خدا تعالیٰ کے علاوہ کس نے اس بیماری کو دور کیا؟ ہماری اپنی زندگیوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ کتنے واقعات ایسے ہوئے ہیں جہاں ڈاکٹرز نے مایوسی کا اظہار کر دیا، یا جہاں بزنس کے کیلکولیشن فیل ہو گئے، یا جہاں کوئی اور صورت نجات کی نہیں تھی، اللہ تعالیٰ نے کوئی اور نجات کی راہ پیدا کر دی. تو کون ہے جو تمہاری دعاؤں کو سنتا ہے اور تمہاری تکلیف دور کرتا ہے؟ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، اور زمین کا خلیفہ تم کو بناتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ زمین میں بعض دفعہ اللہ تعالیٰ عذاب بھیجتا ہے اور قوموں کو اٹھا کر پٹک دیتا ہے، ایک قوم چلی جاتی ہے تو دوسری قوم کو اللہ تعالیٰ خلیفہ بنا دیتا ہے. یہ سب زمین کے اندر تم تاریخ میں دیکھتے ہو کہ قوموں کو اٹھانا اور پٹکنا، قوموں کا جو ہے عروج و زوال، اور قومیں کبھی جو ہے اوج سریا پر جاتی ہیں اور کبھی اٹھا کر تحت الثری پر دے ماری جاتی ہیں. یہ سب کس کے کارنامے؟ کون ہے جو تاریخ کو بناتا ہے؟ کون ہے جو قوموں کو لاتا ہے، قوموں کو لے جاتا ہے؟ کیا اس میں تمہیں کوئی سبق نہیں ہے کہ کیا تمہیں معلوم نہیں کہ خدا تعالیٰ موجود ہے؟ اس کے بعد کہا الہ مع اللہ، کیا اللہ کے علاوہ بھی کوئی اور خدا ہے؟ قلیلا ما تذکرون، کم ہی ہو تم لوگ جو سوچتے ہو اور جو سمجھتے ہو. تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ان تین آیتوں میں تین الگ الگ زاویے سے توحید کے دلائل پیش کیے. آگے کی اور آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے اور مزید دلائل پیش کیے کہ کس طرح سے ہواؤں کے ذریعے سے، انسانی تخلیق کے ذریعے سے اور ریپروڈکشن کا جو پروسیس اللہ تعالیٰ نے سیٹ کیا ہے ان سب کا حوالہ دے کر سوال کرتا ہے الہ مع اللہ، الہ مع اللہ، الہ مع اللہ.
یہ بھی پوچھتا ہے اور یہ بھی امن خلق السماوات والارض امن جعل الارض قرارا. اس طرح سے سوالات پر سوالات اللہ تعالیٰ اٹھاتا ہے کہ کون ہے جو یہ کرتا ہے, کہ ایک خدا کے علاوہ کوئی اور ہستیاں بھی ہیں جو یہ کارنامہ انجام دیتی ہیں. تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ مختلف سوالات کرتا ہے. اور فکر کرنے والوں کے لیے آسمان و زمین کے اندر اور خود اپنے انفس کے اندر اللہ تعالیٰ کے وجود, اس کی ربوبیت اور اس کی وحدانیت کے بڑے بے شمار دلائل پائے جاتے ہیں, بشرطے کہ انسان آنکھ کو بھی کھلا رکھے اور قلب کو بھی کھلا رکھے. تو پھر وہ خدا تعالیٰ کے وجود کی حیثیت کو تسلیم کرے گا اور اس کے آگے جا کر گویا کہ وہ سر ٹیکے گا اور سر تسلیم خم کرے گا اور مومن ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کائنات کا گہرائی کے ساتھ مطالعہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کی وحدانیت اور اس کی ایکتائی کو سمجھنے کی توفیق عطا کرے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.